اسلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سے؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم ڈسکس کریں گے پیزوٹیفن سالٹ کے بارے میں۔ پیزوٹیفن میڈیسن جو ہے یہ کس مقصد کے لیے یوز کی جاتی ہے، اس کی کون کون سے ہیلتھ بینیفٹس ہیں، کون کون سی کنڈیشن میں یہ ہیلپ فل ثابت ہو سکتی ہے، اگر اس میڈیسن کو یوز کیا جائے تو کون کون سے سائڈ افیکٹ دیکھنے کو مل سکتے ہیں، کون سے ایسے پیشنٹ ہیں جو کہ اس میڈیسن کو یوز نہیں کر سکتے، اس کی ڈوز کیا ہے، دن میں کتنے دفعہ یوز کی جا سکتی ہے، یوز کرنے کا طریقہ کار کیا ہے، پریگنینسی اینڈ لیکٹیشن مدر میں سیفلی یوز کی جا سکتی ہیں یا پھر نہیں، اور اس میڈیسن کی پرائز کیا ہے۔ یہ جو ساری ڈسکشن ہے وہ میں انشاءاللہ اس ویڈیو میں کروں گا، تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھنا ہے۔ چیلنج شروع کرتے ہیں۔ پیزوٹیفن سالٹ جو ہے یہ بیسیکلی میڈیسن کا جنیرک نیم ہے۔ اس کے برانڈ نیم کی بات کریں تو یہ پاکستان میں موسٹلی یوز کیا جانے والا جو برانڈ نیم ہے وہ ہے موسیگار۔ موسیگار ٹیبلٹ اینڈ سیرپ بوتھ فارم میں مارکیٹ میں اویلیبل ہے، بہت ہی زیادہ استعمال کی جانے والی میڈیسن ہے۔ ایک پیک میں 30 ٹیبلٹس موجود ہوتی ہیں۔ نوارٹس فارماسیوٹیکل کمپنی نے اس کو تیار کیا ہے جو کہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی ہے۔ بات کرتے ہیں اس کے انڈیکیشن یعنی یوزز کی، تو دوستو پیزوٹیفن جو سالٹ ہے یہ بیسیکلی ایک اینٹی ہسٹامین ڈرگ ہے اور اینٹی کولینرجک افیکٹ رکھتی ہے۔ بات کرتے ہیں کہ وہ کے علاوہ اور کون کون سے مقصد کے لیے اس کو یوز کیا جاتا ہے، تو دوستو بیسیکلی یہ ڈرگ بہت زیادہ یوز کرتے ہیں ڈاکٹر بھوک لگوانے کے لیے۔ بھوک لگوانے کے علاوہ اس کے اور بھی بہت سارے یوزز ہیں جو کہ اس کے ویلڈ یوزز ہیں۔ جس مقصد کے لیے یہ ڈرگ بنائی گئی تھی وہ بیسیکلی اینٹی الرجک پراپرٹیز کو دیکھتے ہوئے، جو اینٹی جو ہے کولینرجک پراپرٹیز کو دیکھتے ہوئے اس ڈرگ کو بنایا گیا تھا۔ یہ ڈرگ بیسیکلی یوز کی جاتی تھی پہلے بھی سیزنل الرجی کے رینائٹس میں، ایسے افراد جن کو جو ہے دائمی نزلہ زکام رہتا تھا، جن کو چھینکیں بہت زیادہ آتی ہوں، موسم چینج ہونے کی وجہ سے جو ہے اس کے ناک سے پانی بہتا ہو اور آنکھوں سے پانی بہتا ہو اور آنکھ اور ناک میں ہارش ہوتی ہو، تو اس وقت میں اس ڈرگ کو یوز کیا جاتا تھا۔ اس کے علاوہ جو ہے اس کو یوز کیا جاتا تھا جی مائیگرین ہیڈک میں بہت کمال کا درد اس کا دیکھنے کا ملتا ہے، جن کو آدھے سر کا درد ہوتا ہے ان میں اس کو یوز کروایا جاتا ہے۔ موسٹلی ایسی فیمل جن کو سر درد رہتا ہے، اس کے علاوہ ساتھ میں وامٹنگ ہوتی ہے، نوزیا کی شکایت ہوتی ہے، تو اس وقت میں بھی اس ڈرگ کو یوز کرواتے ہیں ڈاکٹر۔ اس کے علاوہ کچھ افیکٹس اس کے دیکھے گئے ہیں کہ جو سائیکاٹرسٹ ہوتے ہیں وہ اس کو انگزائٹی کے پیشنٹس میں بھی یوز کرواتے ہیں ایز اے اینٹی ڈپریسنٹ میڈیسن کے طور پہ، تھوڑے بہت اس کے افیکٹس آتے ہیں، تو اس وجہ سے ڈاکٹر انگزائٹی کے پیشنٹس میں بھی اس کو یوز کرواتے ہیں، لیکن سائیکاٹرسٹ ہی یوز کرواتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے بھوک لگوانے والی بات کریں تو اس ڈرگ کے جو سائیڈ افیکٹس ہیں اس میں آ جاتا ہے کہ یہ گٹ کی موٹیلٹی کو بڑھا دیتا ہے، یعنی جو آنتوں کی حرکات ہیں اس کو متحرک کر دیتا ہے، اس سے جو ہے ہاضمے کا عمل تیز ہو جاتا ہے اور پیشنٹ کو بھوک بہت زیادہ لگتی ہے، تو اس وجہ سے اس سائیڈ افیکٹ کو دیکھتے ہوئے جو ہے ڈاکٹر اس کو بھوک لگوانے والی میڈیسن یعنی جو ہے ایپیٹائزر سٹیمولیٹ کے طور پہ اس ڈرگ کو یوز کرواتے ہیں، اور بہت کمال کا رزلٹ ملتا ہے، اور واقعی ہی اس ڈرگ کو یوز کرنے سے پیشنٹ کو بھوک لگتی ہے اور اس کا ویٹ جو ہے وہ گین ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے جو ہے ڈرگ ملٹی پرپز کے لیے یوز کی جاتی ہے۔ بات کرتے ہیں کہ اگر اس ڈرگ کو یوز کیا جائے تو کامن سائڈ افیکٹ کون کون سے ہوں گے، تو جیسا کہ ایک اینٹی الرجک ڈرگ ہے تو اس کو یوز کرنے سے پیشنٹ کو ڈیزینس ڈاؤزینس ہو سکتی ہے، پیشنٹ کا منہ خشک ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ جو ہے اینٹی کولینرجک افیکٹ رکھنے کی وجہ سے اس سے پیشنٹ کو جو ہے کانسٹیپیشن کی شکایت ہو سکتی ہے، پیشنٹ کو یورینری انکانٹیننس کی شکایت ہو سکتی ہے، چھوٹے پیشاب میں تھوڑی سی رکاوٹ آ سکتی ہے، اس کے علاوہ جو ہے پیشنٹ کو ہیڈک ہو سکتا ہے، پیشنٹ کو بلڈ ویژن کی شکایت ہو سکتی ہے، پیشنٹ کو پیاس لگ سکتی ہے، تو یہ کچھ سائیڈ افیکٹ دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ بات کرتے ہیں اس کے کنٹرا انڈیکیشن کی، یعنی کون سے پیشنٹ اس کو یوز نہ کریں، تو ایسے افراد جو کہ ہائپر سینسیٹیوٹی کا ایشو رکھتے ہوں، الرجی کو اس سال سے، وہ اس میڈیسن کو کبھی بھی یوز نہ کریں۔ اس کے علاوہ اگر کسی کو جو ہے پروسٹیٹ گلینڈ جو ہے کسی کا بڑا ہو تو وہ اس کو یوز نہ کرے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی پہلے اینٹی ڈپریسن میڈیسن لے رہا ہو تو وہ اس کو یوز نہ کرے۔ اس کو یوز کرنے کے بعد کوئی ہیوی مشینری وغیرہ آپریٹ نہ کرے، ڈرائیونگ نہ کریں، کوئی ایسا کام نہ کریں جس میں آپ کا ہوش میں رہنا بہت زیادہ ضروری ہو، کیونکہ اس سے گنودگی بہت زیادہ ہوتی ہے، تو اس طرح سے جو ہے ایسے افراد میں اس کو یوز نہ کریں۔ اس کے علاوہ جو بچے 2 سال سے چھوٹے ہیں ان میں بھی اس کو یوز نہ کریں۔ اگر کوئی پری گیبالین وغیرہ سالٹ یوز کر رہا ہو، ایسی میڈیسن جو کہ نبز کو پہ افیکٹس رکھتی ہیں وہ میڈیسن یوز کر رہا تو وہ بھی اس کو یوز نہ کریں۔
تو یہ اس کے کچھ کنٹرا انڈیکیشن تھے. بات کرتے ہیں اس کی ڈوز کی. اس کی جو ڈوز ہے پیشنٹ کی ایج ویٹ اینڈ میڈیکلی کنڈیشن وائز ہی ریکمینڈ کی جاتی ہے. اس کی یوزول ڈوز ہے وہ ایک ٹیبلٹ دن میں 2 سے 3 دفعہ یوز کروائی جا سکتی ہے. پریگنینسی اینڈ لیکٹیشن مدر کی بات کریں تو پریگنینسی اینڈ لیکٹیشن مدر میں اس کو یوز نہیں کیا جاتا, یہ میڈیسن سیف نہیں ہے. اس میڈیسن کی پرائز کی بات کر لیتے ہیں تو پاکستان میں آپ کو کسی بھی اچھی فارمیسی سے مل جائے گی جی 492 روپیز کی, تو کسی بھی فارمیسی سے آسانی سے مل سکتی ہے. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس میڈیسن کو سیلف میڈیکیشن کے طور پہ کبھی بھی یوز نہ کریں, پہلے ڈاکٹر سے لازمی کنسلٹ کر لیں. اپنا مشورہ ڈاکٹر کو, اپنی جو پرابلم ہے وہ ڈاکٹر کو بتائیں اور اس کے مطابق جو ہے میڈیسن ڈاکٹر سے لکھوا کے پھر یوز کریں. تو یہ تھا جی ایک چھوٹا سا آرٹ اسٹوریل پیزوٹیفین میڈیسن کا. امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ہماری ویڈیو پسند آئی تو پلیز اس لائک کو شیئر کیجیے گا. ہمارے چینل نعیم ہیلتھ کیئر کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ والے بیل آئکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ مل سکے. آپ جات دیجیے اپنے دوست نعیم ہیلتھ کو, ملتے ہیں نئے شروع میں. اپنا خیال کیجیے گا. اوکے جی, اللہ حافظ.